امی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رمضان میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، شیاطین کو جکڑ دیا جاتا ہے، اور اس ماہ میں ایک فرشتہ صدا لگاتا ہے، اے خیر چاہنے والے تجھے بشارت ہو، اور اے برائی چاہنے والے رک جا، اور یہ صدا سارا رمضان لگائی جاتی ہے. سیدنا محمدی.